شہدہ شہدہ خگیروں کا سیبکے سجیت کامران بھٹیے کھٹیت عمران بھیلوال تحصیل کامر جلے والی حیوہ جلے والی علی آباد حاضی امان اللہ خان صاحب ہاتھ پہ توجہ ماں بھیلوال ماں ماں بھیلوال ماں شاہ بناؤں گا شاہ گا میں بھٹی بھٹی ٹھیک ہے ہائے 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 روگے واسطے تاری دے بڑے میں روگے رہا کے لکھ دائیا ہائے اور روگے وہ ہے روگے وہ ایک بڑی علی میں بڑی مہربانی زندہ باد مار مشتاق احمد روگا سین مبارکان بڑی مہربانی مار نواد روگا سین اللہ تیری عمر دراز کرے اپنی گراؤنڈ آمد حوصلہ افزائی